الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم. 6 هجري کے واقعات چل رہے تھے، اور 6 ہجری نبی علیہ الصلوۃ والسلام عمرے کے لیے روانہ ہوئے، اور وہاں پر حدیبیہ کے مقام پر 2 ہفتے تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام ہوا، اور اس کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام وہاں سے واپس آئے اور صلح حدیبیہ ہوا. جو جانور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کے لیے دم شکر کے لیے رکھے تھے وہ وہیں سے ہدی اور شعار کر کے آگے بھیج دیے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام واپس آئے. یہ معاہدہ ہوا تھا، اس معاہدے کے اندر بڑی سخت باتیں تھیں. مثلاً ایک بات یہ تھی کہ کوئی بھی مسلمان مدینے سے مکے چلا گیا تو اس کو واپس نہیں کیا جائے گا، لیکن اگر کوئی بھی شخص مکے سے مسلمان ہو کر مدینے آ گیا اور اس کو اس کے ولی کی طرف سے اجازت نہیں ہے تو اس کو واپس کرنا اہل مدینہ کے ذمہ لازم ہوگا. یہ شرط ایسی تھی کہ آپ کا بندہ آئے تو ہم واپس نہیں کریں گے، لیکن ہمارا بندہ آیا تو آپ کو واپس کرنا پڑے گا. یہ بڑی سخت قسم کی شرط تھی، یعنی اس کو ہماری زبان میں کہتے ہیں بہت ہی نیچے لگا دیا. تو حضرت عمر بن خطاب غصے میں آئے. پھر ایک اور شرط یہ تھی کہ آپ لوگ اس سال واپس چلے جاؤ، آپ لوگ اس سال نہیں رہو گے، اگلے سال آؤ گے لیکن 3 دن کے لیے، 3 دن سے زیادہ نہیں آ سکتے، وہ بھی ایک مرتبہ. یعنی اللہ کے گھر سے روکنا ہے اور بڑی شدت کے ساتھ روکنا ہے. پھر آئیں گے تو سامان حرب لے کر نہیں، جنگ کا سامان نہیں لے کر آئیں گے، بس صرف تلوار، اور وہ بھی نیام میں نہیں ہوگی، نیام سے باہر نکالی تو پھر خیر نہیں. یعنی ایسی شرائط کہ جس سے مسلمانوں کی ذلت سامنے آ رہی تھی. حالانکہ آپ دیکھیں کہ اگلے سال جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کو لے کر آئے عمرۃ القضاء کے لیے، قضاء عمرے کے لیے آپ تشریف لے کر آئے، تو ان لوگوں نے مکہ چھوڑ کے باہر چلے گئے کہ جب تک یہ مکے کے اندر ہے ہم نہیں رہیں گے. یعنی نفرت کے اظہار تک کیا عالم تھا. تو اس طریقے سے مسلمانوں کو صلح کرنی پڑ رہی تھی. جو بہت سے مسلمان جو کہ غیرتی تھے، سمجھدار تھے، جنگجو تھے، پڑھے لکھے تھے، وہ اس کو برداشت نہیں کر پا رہے تھے کہ نہیں بھائی یہ ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے. لیکن ہر وہ معاملہ جو پیغمبر کر رہے ہیں اس کے اندر ایسی وہ حکمتیں ہوتی ہیں جو ظاہر دین، دانشور، سمجھدار ترین انسان، پڑھا لکھا ترین انسان کو سمجھ میں نہیں آتی. 1400 سال ہو گئے اسی کو پڑھتے آ رہے ہیں، اسی کو دیکھتے آ رہے ہیں، تو کتنا بھی دانشور ہے لیکن شریعت کے اندر جو احکامات ہیں اس کی حکمت تک وہ بندہ پہنچ ہی نہیں سکتا. چنانچہ آپ یہاں سے واپس ہوئے تو راستے میں آیات نازل ہوئی، اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا، ہم نے آپ کو بڑی فتح عطا فرمائی. اب مسلمان پریشان، پہلے تو منافق ہوتے تھے لیکن اب یہاں مسلمان بھی پریشان کہ اتنا جھک کر، اتنا دب کر صلح کی، اور انہوں نے آپ کو دھکا دے کے واپس کر دیا، کیا واپس چلے گا. لیکن کیا ہے، آپ کہہ رہے کہ فتحنا لک فتحا مبینا، بہت بڑی فتح ہے، وہاں سے ہماری ذلت ہوئی، رسوائی ہوئی ہے، ہمیں واپس کر دیا، حرم میں آنے نہیں دیا. حرم میں آج تک ایسا کبھی نہیں ہوا تھا، تاریخ حرم میں کبھی بھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ کبھی کسی شخص کو حرم سے واپس کیا گیا، حتیٰ کہ جانوروں کو بھی جانے دیا جاتا تھا، اور جانور بھی جو جاتے تھے شعار کرتے ہوئے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو جانور تھے، اونٹ تھے، ان سب کو جانے دیا، لیکن مسلمان واپس چلے جائیں، کیا بات ہے. یعنی اتنی رسوائی، یعنی تاریخ میں بظاہر رسوائی، اصل تو رسوائی نہیں، اصل تو فتحنا لک فتحا مبینا ہے.
لیکن اس سے ایک چیز سمجھ میں آتی ہے. ابھی تمہارے بہت سے ساتھی ان کا حج میں اپلیکیشن ہوا, ٹریننگ ہوگی, ویکسینیشن ہوگی, ٹکٹ آ گیا, لیکن کچھ ایسا مسئلہ وہ ان کو منع ہو گیا. کراچی میں بہت بڑی بڑی تین چار گروپس ہیں, ہزاروں کے, پندرہ ہزار کے, یعنی اتنے گروپس ہیں, وہ سب ان کا منع ہو گیا کہ کیا ہے یہ مسائل وہ مسائل وغیرہ وغیرہ, کچھ ایسا معاملہ ہوا منع ہو. حالانکہ سب کچھ ہو گیا تھا, ہوٹل بکنگ ہوگی, سب کچھ ہوگی. میں یہ سوچ رہا ہوں کہ اگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیبیہ سے واپس نہ گئے ہوتے تو ایسے لوگوں کے لیے کیا تعلیم ہوتی. پھر کئی ایسے لوگ جو میرے ساتھ ہوا سفر حج میں ہیں, حرم شریف پہنچے, جدہ میں پہنچے, ایسی بیماری ہوگی کہ اب اٹھ نہیں سک رہے, یعنی ان کو ایمبولینس کے ذریعے سے بھی لے جایا جانا ممکن نہیں ہے, وہ وینٹیلیٹر پر ہے. اور حج کے بعد ٹھیک ہو گئے, ہمارے ساتھ واپس آئے, گئے ہمارے ساتھ, واپس ہمارے ساتھ ہے, درمیان میں حج نہیں کر سکے. اب ایسے لوگ کیا مردود ہو گئے؟ نہیں, مردود نہیں ہوئے. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حرم سے روکا جا سکتا, میں اور آپ کیا چیز ہے, میری اور آپ کی کیا اوقات ہے. اور اسی طریقے سے ہم میں سے ہزاروں کروڑوں لوگ ہیں جو جا نہیں سکتے, جو حج پہ نہیں جا سکتے, عمرے پہ نہیں جا سکتے, مال کی وجہ سے نہیں جا سکتے, کسی اور وجوہات کی بنیاد پر نہیں جا سکتے. تو ان کے لیے تسلی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ عمل ہے. لیکن یہ تو آج کی حکمتیں, بعد میں بہت سارے واقعات ہوئے. ابو طاہر قرامتی نے 10 سال تک حج نہیں ہونے دیا, حج کو اس نے روک دیا, حجر اسود کو چوری کر کے لے گیا. 21 سال تک حجر اسود کعبۃ اللہ میں نہیں تھا, لوگ اشارہ استعلام کرتے تھے حجر اسود تھا ہی, اور جب واپس آئے تو ٹکڑے ہو کے آئے. آج وہ صرف 60 ٹکڑے حجر اسود کے ہیں, مکمل حجر اسود ایسی ضائع ہو گیا. یعنی اتنا بڑا انسیڈنٹ ہے. تو اس کے لیے تسلی کیا ہے, اس کے لیے جواب کیا ہے؟ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو جب روک دیا تو ہم اشما کیا ہے, میں اور آپ, ہم لوگ کیا ہیں, کتنے بڑے مسلمان یا کتنا بڑا مجدد ہے, کتنا غوث اور قطب ابدال ہے, کتنی بڑی چیز ہے. لیکن پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے اس میں بہت بڑا سبق ہے. لیکن یہ تو ہمارے حساب سے سبق ہے, لیکن اصل مسئلہ کیا ہوا؟ اصل مسئلہ یہ ہوا جو مد مقابل تھے وہ معاون بن گئے. یعنی سب سے بڑا دشمن کون تھا؟ ابو سفیان. سب سے بڑے دشمن کون تھے؟ قریش مکہ. سب سے بڑے دشمن تو یہ تھے جن کے ساتھ صرف نظریاتی دشمنی نہیں تھی بلکہ جانی دشمنی بھی بن چکی تھی. بکیا کے ساتھ تو نظریاتی دشمنی تھی, ان کے ساتھ جانی دشمنی بھی بن چکی تھی کہ انہوں نے ان کے بڑوں کو مارا, انہوں نے ان کے بڑوں کو مارا, ان کے آبا اجداد قسمیں کھائی ہوئی تھی کہ ہم قتل کریں گے, قسمیں کھائی, پھر قسموں کو پورا کیا کہ حضرت حمزہ کو کلیجہ چاک کر کے, کلیجے کو چبایا, سینہ چاک کیا, کلیجے کو چبایا, اور اس طریقے سے معاملات ہوئے. انہیں اتنا انتقام, اتنا موقع. ہندہ نے کہا تھا, حضرت ہندہ بعد میں مسلمان ہو گئی, ابو سفیان کی اہلیہ, کہنے لگی کہ ہم بدر میں جا رہے ہیں تو راستے میں, احد جا رہے ہیں تو راستے میں ابوا پڑتا ہے, تو ہم یہ کرتے ہیں کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ ماجدہ کی قبر راستے میں ہے, ہم ان کی قبر کو کھودتے ہیں, اس میں سے ہڈیاں نکالتے ہیں, ان کو پیسیں گے اور پیس کر مسلمانوں کے لشکر پہ اڑائیں گے. یہ دیکھو تمہارے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کی جو ہڈیاں, ہم ان کے ساتھ کیا بے حرمتی کر رہے ہیں. تو ابو سفیان کہنے لگے نا, یہ نہیں کرنا, یہ نہیں کرنا, اگر یہ ہم نے سلسلہ شروع کر دیا تو پھر ہمارے بھی بہت سے پیارے ان کی قبریں وہاں پر ہیں, ابو جہل کی قبر بھی وہیں پر ہے, عتبہ شیبہ ولید ان کی قبر کی ہڈیاں بھی وہیں پر ہیں, اگر ہمارے پاس صرف ایک بندہ ہے تو ان کے پاس ہمارے 70 ہیں, اگر وہ اس عمل پہ آگے تو پھر نہ جانے تمہارا ہمارا کیا بنے گا. تو ابو سفیان کے بہت سے فیصلے بڑی دانشمندی پر تھے, اسی دانشمندی کی بنیاد پر اللہ نے ان کو کلمے اور اسلام کی دولت سے نوازا. اور پھر یہ ہندہ, جب حضرت ہندہ بنی ہے تو جب مسلمان لشکروں سے واپس بھاگتے تھے تو برچہ منہ پہ مارتی تھی, اغار فی الجاہلیہ تھی, کیا تم جاہلیت کے اندر تو بڑے غیرت مند تھے اور اسلام کے اندر آ کے تم بزدل بن چکے. تو خیر یہ معاملات تھے اور اس طریقے سے معاملات تھے. لیکن یعنی اتنی دشمنی, اتنی نفرت, کہ نفرت بھی شرم آئے کہ ایسی نفرت بھی ہو سکتی ہے, یعنی مقابلے لگتے تھے. یہ میری زبان یہ الفاظ کہتے ہوئے کانپ رہی ہے اور آپ کا دل یہ الفاظ سنتے ہوئے کانپے گا کہ مقابلے لگتے تھے کہ کون ان کے چہرے پہ تھوکے گا. استغفر اللہ. علامہ ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ میں لکھا ہے, وقفل علی وجہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ان لوگوں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے انور کو بھی معاف نہیں کیا. یعنی ایسی نفرت, اوجری پھینکنا تو محدثین ذکر کر دیتے ہیں لیکن یہ بات ذکر ہی نہیں کرتے کہ زبان کانپتی. اتنی نفرت, ایسی نفرت تھی. اب جب یہ نفرت صلح کے بعد ختم, صلح سے کیا ہوتا ہے,
صلح سے آپ ایک دوسرے کے معاون بن جاتے ہیں. ورنہ آپ ایک دوسرے کے بارڈر پر گن لے کے کھڑے ہوں تو ایک طبعی بات ہے آپس ایک دوسرے کو روایتی حلیف سمجھتے ہیں. جب آپ ایک دوسرے سے تجارت کرنے لگتے ہیں, آپ جب ان سے سامان خریدتے ہیں, وہ آپ سے سامان خریدتے ہیں, تو آپ کے ایک دوسرے سے تعلق بنتا ہے. تو یہ روایتی مد مقابل روایتی حریف حلیف بنتی, حریف جب حلیف بنتا ہے یعنی مد مقابل جب ساتھی بنتا ہے تو بہت سی چیزیں آتی ہیں. قریش مکہ کے پاس کوئی چوری نہیں تھی, ان کے پاس چلنے کے لیے کوئی راستہ نہیں تھا. جب انہوں نے دیکھا کہ ان کے پاس ہر چیز کا راستہ ہے, مذاق اڑاتے تھے کیا تمہارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں پیشاب کرنے کا طریقہ بھی سکھاتے ہیں, پھر ہنستے تھے ہو تم مرد بھی عورتوں کی طرح پیشاب کرتے, یعنی مرد تو کھڑے ہو کے پیشاب کرتے تھے, عورتیں بیٹھ کے پیشاب کرتی, اور حکم دیا کہ مرد بھی بیٹھ کے پیشاب کریں. تو اس کا مذاق اڑایا گیا کہ مسلمان بیٹھ کے پیشاب کرتا, اس کا اچھا خاصا مذاق اڑا. تو آپ نے فرمایا کہ انا مثل ابیک, میں تمہارے والد کی طرح ہوں اور تم کو سکھاتا ہوں کہ قبلہ ولا تستقبل القبلہ ولا تستدبروها, پیشاب جب کرو تو بیٹھ کے کرو, نہ قبلے کی طرف پشت ہو نہ قبلے کی طرف رخ ہو, اور اس طریقے سے پیشاب کرو کہ وہ زمین میں جلد ہو جائے, وغیرہ وغیرہ. آپ نے یہاں اتنی بھی بچوں کیا کر رہے ہو, اللہ کے گھر میں آئے ابھی تک آپ پشتکیاں, باہر جا کے کر لو بھائی, یہاں پر کیا ہے, تھوڑا الگ ہو کے بیٹھ جاؤ, آپ کی بڑی مہربانی. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تذکرہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو ہو رہا ہے, تو میں کسی اور کی بات ہی نہیں کر رہا. تو اللہ کے نبی کا ادب احترام تو سب کے دلوں میں ہوتا ہے, تو ظاہری بات ہے وہ اس طرح کی باتیں بہکا دیتی. نوجوان بچے ہیں, آپ تھوڑا سا الگ ہو کے بیٹھیں گے تو ان شاء اللہ آپ کا دل نہیں چاہے گا باتیں کرنے, آپ کا دل ادھر لگے گا. شیطان مسجد میں آ کے بہکاتا ہے, حدیث میں آتا ہے اللہ رب العزت کا فرشتہ متعین ہوتا ہے, جب کوئی بندہ دنیاوی بات کرتا ہے تو کہتا ہے یا حبیب اللہ اسکت, اللہ کے پیارے چپ ہو جا, وہ پھر بھی چپ نہیں ہوتا تو یا اسکت یا بغیظ اللہ, اے اللہ کے باغی چپ ہو جا, اور پھر وہ چپ نہیں ہوتا تو کہتا ہے اسکت یا عدو اللہ, اے اللہ کے دشمن چپ ہو جا, پھر اللہ کے دشمنی اس کی طرف متوجہ ہوتی ہے. تو یہ مسجد کا احترام ضروری ہے, عام طور پہ پتہ نہیں ہوتا تو اس وجہ سے ایسا ہو. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ دشمنی تھی, لیکن جب یہ دشمنی دوستی میں تبدیل ہوئی, یعنی صلح کیا ہوتی ہے, دوستی ہوتی ہے, تو اہل مکہ مدینے میں آنے لگے گھومنے پھرنے کے لیے, بات چیت کرنے کے لیے. مدینے والے تو وہاں جا نہیں سکتے تھے کیونکہ وہاں مسئلہ تھا, اب یہاں پہ آزادی کے ساتھ آنے لگے, ان کو پتا چلا کہ ابھی ہم وہاں جا سکتے ہیں. تو کسی کی بیٹی یہاں پر ہے, ابو سفیان کی بیٹی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں تھی, ام حبیبہ. جب اللہ کے نبی کے پاس ابو سفیان آ رہے ہیں, گھر میں بیٹھ رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں اللہ کے نبی کا اٹھنا بیٹھنا کیسا ہے, تو ہو ہی نہیں سکتا اللہ کے نبی کے ساتھ کوئی اللہ کے نبی کو دیکھے اور اس کے دل میں محبت پیدا نہ ہو. حضرت معاویہ نے اسی ضمن میں اسلام قبول کیا, حضرت خالد ابن ولید نے بھائی ان لوگوں سے میں نے دشمنی کی, ان لوگوں تو مقابلہ لڑائی کرنے کا دل ہی نہیں چاہتا, یہ اتنے اچھے لوگ ہیں. تین دن تک ایک صاحب مسجد نبی میں بیٹھا رہا اور پھر جب یہاں سے اٹھائے جا کے غسل کیا, واپس آ کے اسلام قبول, اور تھڑا بھڑ لوگ اسلام قبول کرنے لگے. یعنی جو 1400 لوگ تھے وہ 1,24,000 میں تبدیل ہوئے صرف 2 سال کے اندر. جب پتہ چل گیا کہ مد مقابل نہیں ہے تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رخ دوسری طرف ہوا, شاہان سلطنت کی طرف ہوا, کسرا فارس کی طرف ہوا, کیسر روم کی طرف ہوا, اور اسی طریقے سے دیگر بادشاہانہ کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خطوط روانہ ہوئے, سفارتی تعلقات پیدا ہونا شروع ہوئے, سوائے ایک کے بقیہ سب کا تعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بننا شروع ہوا, اسلام کی تبلیغ باہر جانے لگی. لیکن چونکہ قریش مکہ کا معاملہ کچھ ایسا تھا کہ ابو البصیر وہاں سے آئے, اور ابو البصیر جب پہنچے ہیں مدینے میں تو 2 بندے ابو البصیر رضی اللہ عنہ کے پیچھے پیچھے پہنچے کہ ہمیں یہ واپس کریں, آپ نے ان کو واپس کر دیا. ابو البصیر یہاں سے نکلے ذوالحلیفہ پہ پہنچے ہیں, تو وہاں پہنچ کر انہوں نے آپس میں بیٹھے ہوئے قیدی تو تھے نہیں, تو کہنے لگے یہ تلوار بڑی اچھی ہے, تمہاری کہاں سے لی ہے؟ تو انہوں نے کہا جی یہ تلوار میری بڑی زبردست ہے, میں جنگوں میں استعمال کر سکا ہوں. تو انہوں نے اس کی تعریفیں وغیرہ کی, پھر اس سے تلوار مانگی, تلوار لی اور سیدھا ڈائریکٹ اس کی گردن اڑا دی. تو دوسرے نے کہا بھی یہ تو مسلمان ہے, یہ تو اللہ سے ڈرتا ہے, کسی سے ڈرتا نہیں. یہ بھاگا اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آیا, رسول اللہ مجھے پناہ دیجیے, یہ مجھے قتل کر دے گا. اور وہ تلوار لے کے پیچھے پیچھے تھے کہ چھوڑوں گا نہیں, تم نے مجھے بڑی اذیتیں دی ہیں. تو آپ نے فرمایا ابو البصیر پیچھے ہٹ جاؤ, تم بہت جنگ کے بھڑکانے والے ہو. تو ابو البصیر کہنے لگے یا رسول اللہ آپ نے اپنا کام پورا کر دیا, آپ نے مجھے واپس کر دیا, اب میں اپنے طور پر آیا ہوں, میں مکے سے نہیں آیا, میں کہیں اور سے ہوں. آپ نے فرمایا نہ بھائی, یہ جنگ کو بھڑکانے والا ہے, کوئی ہے جو اس کا ساتھ دے, کوئی ہو جو اس کے ساتھ ہو.
چنانچہ ابو البصیر سمجھ گئے کہ مجھے یہاں پر کوئی روکنے والا نہیں، چنانچہ یہ یہاں سے نکلے اور سمندر کے کنارے چلے گئے جہاں سے قریش مکہ کا قافلہ تھا. ابو جندل اور دیگر صحابہ کرتے کرتے 70 صحابہ وہاں جمع ہو گئے، اور قریش مکہ کے لیے وہی مصیبت پیدا کر دی جو مسلمانوں نے پہلے سے پیدا کی ہوئی تھی. ایک سال ان کی تجارت کٹ آف رہی. وہ 70 بندے تھے جنگجو تھے اور بکھرے ہوئے اور لڑے ہوئے، ان کے اوپر اتنا ظلم و ستم ہوا تھا. تو یہ لوگ وہاں واپس پہنچے، وہاں پہنچے ہیں تو ابو سفیان نے خط لکھا کہ یا رسول اللہ آپ ان مسلمانوں کو اپنے پاس بلا لیں، جو شک نمبر ایک ہے برائے مہربانی وہ ختم کرے، نہیں تو یہ لوگ ہماری تجارت کو لے ڈوبے. تو یہاں فتح مبینہ نظر آیا، واضح فتح نظر آئی. اس کے ساتھ دوسرا یہ ہوا کہ معاہدے میں جو چیز لکھی جاتی ہے بڑی اہم، جو وکلاء کے لیے، آج کل کے پولیس والے اور حکام کے لیے بڑی اہم رہنمائی ہے، کہ لکھا گیا کہ جو مرد بھی، جو رجل من مکہ، رجل من، کوئی بھی شخص مکے سے آئے گا، تو لفظ رجل کا استعمال ہوا، شخص کا استعمال نہیں، فرد کا استعمال نہیں ہوا، لفظ رجل کا استعمال ہوا. تو درمیان میں کچھ خواتین آئیں مسلمان ہو کر، تو کہنے لگی جی آپ سے یہ تھا کہ جو بھی بندہ مکے سے مدینے آئے گا آپ اس کو واپس کریں گے. آپ نے فرمایا دیکھو وعدے میں کیا لکھا ہوا ہے، کہ لکھا ہوا ہے رجل، رجل خواتین کے بارے میں لکھا ہی نہیں. جب خواتین کے بارے میں نہیں لکھا تو خواتین میں واپس نہیں کروں گا، جو خاتون مسلمان ہو کے مدینے آ جائے گی میں اس کو واپس ہرگز نہیں کروں گا، تم چاہے جو کرنا چاہو کر سکتے ہو، کیونکہ معاہدے میں رجل کا لفظ استعمال کیا گیا. تو وہ لوگ گھبرا گئے کہ ہاں واقعی. تو الفاظ کا استعمال، الفاظ کو چناؤ معاہدوں میں ایسا اہم ہے کہ ان کا رعایت رکھنا بڑی ضروری ہے، اور اس میں بہت سے مسائل نکلتے ہیں، بہت سی ایسی چیزیں نکلتی ہیں. چنانچہ یہ صلح حدیبیہ 6 ہجری، ذیقعدہ 6 ہجری کے اندر ہوا، اور اس کے اندر اس نوعیت کے مسائل اور احکامات تھے جو بہت سارے تھے. یہ ہمارا سیرت کا درس یہاں تک رکتا ہے.